محترمہ بشرا مانی. ایک منٹ, تم دونوں جاؤ. کنہیں بھیج رہی ہیں؟ میرے سیکیورٹی گارڈ ہیں. تو انہیں بھی یہی رہنے دیجیے. اب تو گئے, گھر پہنچ گئے. ابھی تک لوگ آپ کو بشرا مانی کا کیوں کہہ رہے ہیں؟ اترو, نیچے اترو. کسے کہہ رہی ہیں آپ؟ لائٹ پہ چڑھ گیا تھا. باجی کے ساتھ آ جاؤ. یہاں کہاں بہن زیادہ؟ بیٹھ کے. اچھا, اور یہ جو خاور مانکا صاحب ہیں, رکو, ہٹو. کون ہٹے؟ کان میں گھس رہے تمہارے. کیا؟ میرے کان گھس گیا. یہ جو آپ کے ساتھ ہیں, مجھے ایک دفعہ دکھا. تم نہیں دیکھ سکو گی. میں I'm a strong woman, بشرا جی, دکھائیں آپ. ایسے کیا مصیبت. ٹھیک ہے, جیسے تمہاری مرضی. لائٹس کس نے آف کی؟ لائٹس آن کرو. دس از مائی شو, یو ہیو ٹو آنسر مائی کوئسچن. میں تو وہاں ہوں, میں تو گھر آ گئی ہوں.